عوام کی مشکلات کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ اب کی بار آٹے کے بحران نے شہریوں کو رلا دیا۔ پنجاب سے سپلائی بند ہوئی تو خیبر پختونخوا میں ہاہاکار مچ گئی۔ پشاور کی مارکیٹوں میں صرف دو دن کا اسٹاک رہ گیا۔ آٹے کے دام بڑھے تو نان بھائیوں نے پیر سے شٹر ڈاؤن کی کال دے دی۔ شہریوں نے حکومت سے بحران پر جلد قابو پانے کا مطالبہ کیا ہے۔